दुल्हन के लिबास में खड़ी किसी और से प्यार से कम नहीं लग रही थी, लेकिन आंखों में मौजूद था चिराग। साफ बता रहे थे कि इसके इरादे कुछ ठीक नहीं हैं। वो बेख्तियार अपनी बहन की तरफ मुड़ी थी और उसको देखते हुए बोली थी, जुनाइशा, मैं जा रही हूँ, तुम बाकी मामलात संभाल लेना। इसने पुरसुकून मगर कतई लहजे में कहा, मैं किसी के लिए अपनी खुशियाँ बर्बाद नहीं कर सकती। मैंने अम्मी बाबा को बहुत समझाया, लेकिन बाबा के लिए सिर्फ और सिर्फ अपनी बहन अजीज़ है, तो मेरे लिए भी मेरी मोहब्बत अजीज़ है। मैं नहीं ठहर सकती, ये मेरा आखिरी फैसला है। वो आखिरी मोड़ पर ऐसी बातें कर रही थी, कुछ घंटों में बारात आने वाली थी और यही बात जुनाइशा को हलकान कर रही थी। जुनाइशा ने आगे बढ़कर इसका हाथ थामा। बाजी नहीं, खुदा ऐसा ना करें, ये गलत है, बहुत गलत। इसकी आवाज़ कँपाने लगी। आपके मौत के मुंह में जा रही हैं। बाबा आपको माफ़ नहीं करेंगे, पूरा खानदान आपको कोसेगा। ये कोई हल नहीं है। आप बैठकर बाबा से बात कर लें, कोई हल निकाल लेंगे, लेकिन इस तरह पूरे खानदान की बदनामी ना करें। मैं 16 साल की थी, लेकिन इस वक्त किसी बड़ी खातून की तरह समझदारी से बोली थी। सानिया ने गहरी सांस ली, जैसे अंदर ही अंदर खुद को संभाल रही हो। जुनाइशा, तुम नहीं समझोगी, मैं ये बोझ नहीं उठा सकती। ये शादी मेरे लिए कैदखाना बन जाएगी। वो धीरे से बोली, नजरें झुकाए, अगर मैंने आज हिम्मत नहीं की तो सारी जिंदगी पछताती रहूंगी। बेशक अल्तमश खानजादा बहुत अच्छा है, पैसे वाला है, मगर मेरी मोहब्बत नहीं है। मैं सारी जिंदगी इसके साथ सिर्फ और सिर्फ आंसू बहाऊंगी। मुझे इल्म है, मैं जानती हूँ मेरे जाने के बाद बहुत मसाइल पैदा हो जाएंगी, बहुत मुश्किलात आएंगी, लेकिन मुझे यकीन है तुम सब संभाल लोगी। प्लीज़ अपनी बहन का साथ दे दो, वरना मैं घुट घुट कर मर जाऊंगी। जुनाइशा ने आंखों में आंसू भरकर कहा, बाजी, अगर आपको शादी नहीं करनी थी तो पहले मना कर देती। आपको वक्त मिला था, आप ऐन वक्त पर। ये सब पूरे खानदान की बेइज्जती है, हमें किस मुंह से लोग देखेंगे। बाबा का सर शर्म से झुक जाएगा। मैं कैसे मामला संभालूंगी, आप खुद सोचें। कुछ देर में बारात आने वाली है, सब कुछ तबाह हो जाएगा। क्यों बाबा की इज्जत को दांव पर लगाने जा रही हैं? ऐसा मत करें आप। सानिया की आंखों में एक लम्हे के लिए हिचकिचाहट से झलकी, मगर फिर वो सख्ती से बोली, मेरे पास और कोई रास्ता नहीं है जुनाइशा। मैं अपना नसीब खुद लिखना चाहती हूँ। मैं किसी की इज्जत की खातिर अपनी ज़िंदगी को दांव पर नहीं लगाऊंगी। बस ये मेरा आखिरी फैसला है और तुम मुझे फोर्स मत करो। मैंने कह दिया ना, मैं नहीं रुक सकती। जुनाइशा ने दोनों हाथों से इसके कंधे थाम लिए, उसकी बहुत मिन्नतें करने लगी। बाजी, ऐसा मत कीजिए बाजी, प्लीज़, अभी वक्त है, वापस आ जाएं, सब कुछ संभल जाएगा। मैं बाबा से बात करूंगी, वो गुस्से में होंगे मगर मान जाएंगे। बाजी, ऐसा मत कीजिए प्लीज़, हम सब मिलकर कोई रास्ता निकालेंगे, मगर ये कोई हल नहीं है। यूँ भाग जाना, ये तो अपनी इज्जत को अपने हाथों से रौंद देने वाली बात है। अगर आपको अल्तमश बाई के साथ ज़िंदगी गुजारना दुरुस्त ना लगे, आप उनसे तलाक ले लेना, मगर ऐसा मत करें। ये अमल सही नहीं है, ये अमल बहुत ज़्यादा बदनामी का बाइस बन जाएगा। मैं आपको एक बार फिर समझा रही हूँ, अक्ल से काम लें। सानिया की आंखों में नमी उतर आई, मगर वो अपनी जगह अटल रही। जुनाइशा, मैं जानती हूँ ये गलत है, मगर जानती हूँ कि ये सब तुम्हारे लिए भी कितना तकलीफ दे होगा, लेकिन मैं अपनी पूरी ज़िंदगी का सौदा नहीं कर सकती। मैं माफ़ी चाहती हूँ, मैं नहीं रुक सकती, लेकिन मैं नहीं ठहर सकती। वो अपनी जगह पर डटी रही हुई थी। ऐसा लगता था जैसे किसी ने इसकी बहुत अच्छे से ब्रेन वॉशिंग की है। जुनाइशा ने एक बार फिर मिन्नत की, बाजी, मेरी खातिर रुक जाएं। मैं आपकी छोटी बहन हूँ, आपका मान हूँ। मेरा दिल टूट जाएगा सारी ज़िंदगी के लिए। मुझे लोग बुरी नज़रों से देखेंगे, वो क्या सोचेंगे? वो कहेंगे ये उसी लड़के की बहन है जिसकी बहन भाग गई थी। मुझे ये सब कुछ अच्छा नहीं लगेगा। कोई मुझसे प्यार नहीं करेगा, कोई मुझसे शादी नहीं करेगा। मेरे बारे में तो
कुछ सोच लें बाजी, प्लीज, अभी भी वक्त है। आप मेरे बारे में तो कुछ सोच लें। अपनी जिंदगी और मेरी भी साथ दांव पर लग रही है आपकी वजह से। सानिया ने लड़खती सांस के साथ जुनैशा के सर पर हाथ रखा। मेरी दुआ हमेशा तुम्हारे साथ है जुनैशा, माफ़ करना मुझे, लेकिन आज मैं किसी की खातिर अपनी ज़िंदगी दांव पर नहीं लगा सकती। आई एम सॉरी। तुम्हारे लिए भी कोई ना कोई ज़रूर होगा जो उन सब बातों की बजाय तुम्हें देखेगा। मेरी दुआ है तुम्हारे साथ, मेरी दुआ हर वक्त रहेगी। बस तुम इस चीज़ की फिक्र मत करो। ये कहते हुए सानिया ने पीछे हटते हुए जल्दी से खिड़की की तरफ कदम बढ़ाए। जुनैशा ने लपक कर उसे रोकने की कोशिश की, मगर सानिया ने खुद को छुड़ाकर खिड़की खोली। एक लम्हे को पलटकर आखिरी बार जुनैशा की तरफ देखा, फिर पिछले हिस्से की तारीकी में उतर गई। जुनैशा खड़ी बेचैनी से, बेबसी से उसे देखती रह गई। आँखों से बहते आंसू, दिल में चुभता दर्द और लबों पर खामोश दुआएं कि काश बाजी का रास्ता बदल जाए। मगर सानिया जा चुकी थी, हमेशा के लिए पूरे खानदान की इज्जत खाक में मिलाकर ऐन बारात के रोज़ भागी थी, और उसने माँ बाप की इज्जत का भी ख्याल ना किया था। बाहर मेहमान थे, निकाह की तैयारी मुकम्मल हो चुकी थी, काजी साहब आ चुके थे, सिर्फ बारात का इंतज़ार था। लेकिन उसने बारात के आने से पहले ही अपना काम कर दिखाया था। वो काफ़ी देर तक वहीं खड़ी इस खिड़की को देखती रही थी और फिर थक हार कर बाहर की तरफ बढ़ी थी, क्योंकि अब बड़ों के कान में ये बात डालना बेहद ज़रूरी थी। उसे सानिया पर बेहद गुस्सा आ रहा था, लेकिन अब वो बेहद मजबूर थी, क्योंकि सब रेत की मानद फिसल चुका था। लाउंज में हर तरफ रोशनी की बारिश हो रही थी। गुलाबों की खुशबू ने फिजा को महकाया हुआ था। सफ़ेद फूलों से सजा निकाह का स्टेज एक तरफ जगमगा रहा था। मेहमान खुश गहमियों में मसरूफ़ थे। हल्की हल्की मौसीकी पस मंज़र में गूंज रही थी। घर की खादमाएँ इधर उधर दौड़ रही थी। हर एक अपने काम में मसरूफ़ था और हर किसी के चेहरे पर खुशी और जोश का रंग झलक रहा था। हर तरफ खुशियाँ ही खुशियाँ नजर आ रही थी। ऐन उसी वक्त जुनैशा हाँफती कांपती बौखलाती हुई हालत में लाउंज में दाखिल हुई। उसका चेहरा जर्द पड़ चुका था, माथे पर पसीने के कतरे चमक रहे थे, नज़रें बदहवासी से इधर उधर दौड़ रही थी। बगैर किसी तवक्कुफ के वो तेज़ी से आगे बढ़ी और अपनी माँ ज़ारा बेगम की तरफ लपकी, जो एक तरफ खड़ी मेहमानों का खैर मकदम कर रही थी। माँ, जुनैशा ने कपकपाती हुई आवाज़ में कहा, और ज़ारा बेगम की साड़ी का पल्लू थाम कर इसके करीब हो गई। ज़ारा बेगम ने चौंक कर अपनी बेटी की तरफ देखा। इसके चेहरे की हुई हवाइयाँ देखकर माथे पर शिकन पड़ गया। क्या हुआ जुनैशा, क्यों ऐसे घबराई हुई हो? सब खैरियत तो है ना? उन्होंने फौरन पूछा। जुनैशा ने ज़बान खोलने की कोशिश की, मगर अल्फाज गले में अटक गए। उसने बेख्तियार नज़रें झुकाईं और रोने लगी। कुछ नहीं अम्मा, बस ज़रा तबीयत ठीक नहीं लग रही। इसने बात को गोल करने की कोशिश की। ज़ारा बेगम ने तीखी नज़रों से उसे घूरा। जुनैशा, साफ साफ बताओ क्या बात है, क्यों इतनी परेशान लग रही हो? मैं तुम्हें जानती हूँ, यूँ बात छुपाने से कुछ नहीं होगा। सब ठीक है सानिया? ठीक है क्या हुआ है? इसका दिल बेख्तियार धड़का। न जाने क्यों उन्हें कुछ गलत होने का अंदेशा महसूस हुआ। वो परेशान हो गई थी और उनको अंदेशा था कि कुछ गलत हो गया है। जुनैशा ने एक पल के लिए आंखें मीच लीं, फिर दिल मजबूत करते हुए धड़कते दिल के साथ बोल गई, अम्मा बाजी घर छोड़कर चली गई। ये अल्फाज नहीं, गोया पिघला हुआ शीशा थे। ये सुनकर ज़ारा बेगम एक लम्हे को साकित रह गई। इनकी आंखों में हैरत और सदमे की चमक दौड़ गई। क्या कहा तुमने?
انہوں نے بے یقینی سے پوچھا۔ زنائشہ نے جلدی سے ارد گرد دیکھا۔ کئی قریبی رشتہ دار ان کی طرف متوجہ ہو چکے تھے۔ اماں، اس نے آہستہ سے کہا، مگر ہر لفظ تیر بن کر فضا میں گونج رہا تھا۔ باجی کسی اور کو پسند کرتی ہیں۔ وہ اسی سے شادی کرنا چاہتی ہیں۔ اسی لیے وہ گھر سے بھاگ گئی ہیں۔ اب چھپانے کا کوئی فائدہ نہیں تھا۔ ایک ایک کر کے سب کے سامنے حقیقت کھلتی ہی گئی تھی۔ وہ کوئی عام دن پر نہیں بھاگی تھی، بلکہ عین بارات سے 1 گھنٹہ پہلے اس نے اپنے قدم باہر نکالے تھے۔ یہ الفاظ گویا خنجر بن کر زہرا بیگم کے دل میں اتر گئے۔ ان کا چہرہ یکدم سفید پڑ گیا، ہونٹ کپ کپانے لگے۔ وہ ایک لمحے کو دیوار کا سہارا لیتی تو شاید گر جاتی۔ قریب کھڑے کچھ مہمانوں نے کان لگا کر باتیں سن لی تھیں۔ لمحہ بھر میں یہ خبر بجلی کی رفتار سے پورے لاؤنج میں پھیل گئی۔ مہمانوں میں سرگوشیاں شروع ہو گئیں۔ کچھ نے حیرت سے ایک دوسرے کو دیکھا، کچھ کے چہروں پر ناگواری کے تاثرات ابھر آئے۔ سنا تم نے؟ دلہن بھاگ گئی ہے۔ ارے اللہ! خیر کرے اللہ! کیسا دن دیکھنا نصیب ہوا! زہرا بیگم کا تو سارا خاندان شرمندہ ہو گیا۔ سرگوشیوں کا شور لاؤنج میں بڑھنے لگا۔ جہاں ابھی چند لمحے پہلے قہقہوں کی گونج تھی، اب سنجیدگی اور بے چینی چھا چکی تھی۔ زہرا بیگم نے کسی نہ کسی طرح خود کو سنبھالا، مگر ان کی آنکھوں میں بہتے آنسو ان کی ٹوٹی ہوئی امیدوں کا اعلان کر رہے تھے۔ زنائشہ وہیں کھڑی شرمندگی اور خوف میں گھری رہی، دل ہی دل میں دعا کرتی کہ کاش وقت پلٹ جائے، مگر اب بہت دیر ہو چکی تھی۔ وہ فوراً اپنے شوہر کی طرف بڑھی تھی تاکہ جا کر انہیں اطلاع دے سکے ان کی بیٹی کیا چاند چڑھا چکی ہے۔ انہوں نے فوراً ہی اپنے شوہر کے کان میں یہ بات ڈال دی تھی، جبکہ وہ دیوانہ وار پورا گھر جان چکے تھے، لیکن واقعی اس کی بیٹی ان کی عزت خاک میں ملا کر چلی گئی تھی۔ لاؤنج میں جیسے ماتم کا سماں تھا، ہر طرف بے چینی اور حیرت کی فضا چھائی ہوئی تھی۔ زہرا بیگم ایک صوفے پر گمسم بیٹھی تھی، ان کے ہاتھ سر پر تھے اور چہرہ سفید کاغذ کی مانند ہو گیا تھا۔ ان کے برابر میں ذوالفقار صاحب اپنے دونوں ہاتھوں میں سر تھامے گہری سوچ میں ڈوبے ہوئے تھے۔ ان کی سانسیں بھاری ہو چکی تھیں، آنکھوں میں کرب اور بے بسی صاف جھلک رہی تھی۔ مہمانوں کی دھیمی دھیمی سرگوشیاں کانٹوں کی طرح ان کو چبھ رہی تھیں۔ کچھ دیر میں بارات آنے والی تھی اور انہیں بالکل کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ وہ کیا کریں، کس طرح معاملات سنبھالیں۔ چند لمحے یوں ہی ساکت گزرے، پھر اچانک ذوالفقار صاحب اپنی جگہ سے اٹھے۔ ان کے چہرے پر سختی اور غصے کی لہر تھی۔ وہ تیز قدموں سے زنائشہ کے پاس آئے، جو سہمی سہمی ایک کونے میں کھڑی تھی۔ تم نے کیوں جانے دیا اسے؟ ان کی آواز گرجدار تھی، جیسے آسمان سے بادل گرجے ہوں۔ وہ بول نہیں رہے تھے، بلکہ دھاڑ رہے تھے۔ آج سے پہلے انہوں نے کبھی اپنی بیٹیوں سے اس طرح گفتگو نہیں کی تھی، بلکہ ہمیشہ سر پر ہاتھ رکھ کر شفقت سے پیش آتے تھے۔ لیکن جو چاند ان کی بڑی بیٹی نے اب چڑھایا تھا، وہ ان کا خون کھلسا چکا تھا۔ زنائشہ نے خوف زدہ ہو کر ایک قدم پیچھے ہٹنا چاہا، لیکن اس سے پہلے ذوالفقار صاحب کا بھاری ہاتھ اس کے گال پر پڑا۔ ایک زوردار تھپڑ کی آواز پورے لاؤنج میں گونجی۔ مہمانوں کی سرگوشیاں لمحے بھر کو تھم گئیں۔ سب نے آنکھیں پھاڑ کر یہ منظر دیکھا تھا، جبکہ زنائشہ اختیار 2 قدم پیچھے ہو گئی تھی۔ ذوالفقار صاحب دھاڑے تھے، بولو، کیوں نہیں روکا تم نے اسے، یا ہمیں کیوں نہیں بلایا؟ تمہیں پتہ ہے ہماری کتنی بدنامی ہو چکی ہے؟
سارے خاندان کے لوگ ہماری ذات پر تھو تھو کر رہے ہیں۔ کچھ دیر میں تمہاری پھپھو بارات لے کر آ جائیں گی۔ بتاؤ ہم کیا کریں گے، کس کس کو منہ دکھائیں گے؟ ان کی بات سن کر وہ بری طرح کپ کپا چکی تھی اور لڑکھڑاہٹ زدہ لہجے میں بولی تھی، بابا میں نے روکا تھا۔ زناشا روتے ہوئے گڑگڑائی، آنکھوں سے آنسو بہتے ہوئے اس کے معصوم چہرے کو تر کر گئے۔ بابا میں نے کہا تھا باجی آپ نہ جائیں، میں نے کہا تھا باجی یہ غلط ہے، مگر وہ نہیں رکی بابا، نہیں رکی۔ میں نے انہیں خدا کا واسطہ بھی دیا تھا، ہاتھ بھی جوڑے تھے، ان کا ہاتھ بھی تھاما تھا، لیکن وہ بس ایک بات کہہ رہی تھی کہ وہ کیوں سمجھوتا کریں، جب ان کی بات نہیں سنی گئی تو وہ کیوں کسی کی بات سنیں۔ ذوالفقار صاحب کا چہرہ غصے سے اور بے بسی کا عجیب امتزاج بن چکا تھا، ان کے ہاتھ تھر تھرا رہے تھے۔ وہ پھر سے اپنے سر کو دونوں ہاتھوں سے تھام کر واپس صوفے پر گر سے گئے۔ ان کی عزت خاک میں مل چکی تھی اور انہیں کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ آخر ان کی بیٹی کہاں گئی ہے۔ یا اللہ یہ کیا ہو گیا ہے، سب کچھ برباد ہو گیا ہے۔ زہرا بیگم نے بھی ہچکیوں سے رونا شروع کر دیا۔ ان کا دل جیسے کسی مٹھی میں جکڑ گیا ہو۔ ہم نے اس دن کے لیے پالا تھا بچیوں کو۔ وہ پھوٹ پھوٹ کر رو پڑی۔ دل ایسا لگتا تھا جیسے ابھی اچھل کر باہر آ جائے گا۔ ہمیشہ انہوں نے بیٹیوں کو اول رکھا تھا، لوگوں کی باتوں کو نظر انداز کر کے اعلیٰ تعلیم دلائی تھی، لیکن اسی بیٹی نے انہیں کہیں کا نہیں چھوڑا تھا۔ زناشا اپنے گال پر ہاتھ رکھے روتی رہی، اس کی آنکھوں میں ندامت تھی، بے بسی تھی۔ وہ بار بار کہہ رہی تھی، بابا معاف کر دیں، اماں معاف کر دیں، میں نے کچھ نہیں کیا، میں بے قصور ہوں، میرا ان معاملات میں کوئی قصور نہیں ہے۔ لاؤنج میں پڑے مہمان آہستہ آہستہ کسر پسر کرنے لگے تھے۔ کتنی عزت دار فیملی تھی، آج کیا دن دیکھنا پڑا، دلہن ہی بھاگ گئی، اب تو یہ نکاح بھی نہیں ہو سکے گا۔ بیچاری زہرا بیگم، سوچا نہ ہوگا کبھی ایسا دن دیکھنا پڑے گا۔ محفل کا رنگ یکسر بدل چکا تھا، قہقہے خوشیاں سب کہیں غائب ہو چکے تھے، ماحول پر ایک عجیب سا بوجھ طاری ہو گیا تھا۔ عین اسی وقت دروازے کی جانب سے ایک ملازم دوڑتا ہوا آیا، اس کا چہرہ پسینے سے تر تھا اور سانس پھولی ہوئی تھی۔ وہ ہانفتے ہوئے بولا، صاحب جی بارات پہنچ گئی ہے۔ یہ خبر سن کر ذوالفقار صاحب نے جیسے دل تھام لیا، ان کی آنکھوں کے سامنے اندھیرا سا چھا گیا، ان کو سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ کیا کریں، اب کیا ہوگا۔ وہ خود سے بڑبڑائے۔ محفل میں موجود ہر شخص نے ایک دوسرے کی طرف دیکھا، حیرت سے سب ایک دوسرے کی طرف دیکھ رہے تھے۔ اس لمحے لگ رہا تھا جیسے ایک بھاری طوفان اس خوشیوں بھرے گھر پر آن پڑا ہو۔ فی الحال وہ لوگ دروازے کی طرف بڑھے تھے۔ گھر کا معاملہ تھا، بارات ان کے بہن کے گھر سے آ رہی تھی، اس لیے عزت دینا بھی لازم تھی۔ بارات کا ویلکم کر کے ذوالفقار صاحب نے بہت طریقے سے اپنی بہن التمش کو الگ کمرے میں بلا لیا تھا تاکہ ان کے کان میں بات ڈال دی جائے۔ چھپانے کا کوئی مقصد نہیں تھا، حقیقت بتانا بے حد ضروری تھی۔ کمرے میں ایک بوجھل سی فضا طاری تھی، ہر چہرے پر کرب اور شرمندگی کی پرچھائیاں تھیں۔ ذوالفقار صاحب بمشکل اپنے جذبات کو قابو میں رکھے۔ التمش اور نور النساء بیگم کے سامنے تمام باتیں رکھ چکے تھے، انہوں نے کچھ بھی نہیں چھپایا تھا، الف سے لے کر یہ تک ہر بات ان کے گوش گزار دی تھی۔ التمش سفید شیروانی میں ملبوس تھا، لیکن اب چہرہ اترا، نگاہیں جھکی ہوئی تھیں۔ نور النساء بیگم کا چہرہ غصے سے سرخ ہو گیا تھا۔ ذوالفقار صاحب کچھ کہتے اس سے پہلے ہی وہ دھاڑی ہوئی بولی تھی، یہ کیا بھائی جان، آپ نے؟ ان کی آواز گونجی
کمرے کی دیواریں تک جیسے کانپ اٹھیں۔ آپ نے ہمیں اس ذلت کے لیے بلایا تھا، میرے بیٹے کی عزت نیلام کرنے کے لیے بلایا تھا۔ باہر میرے سسرال والے کھڑے ہیں، میرا شوہر کھڑا ہے، میں کیا منہ دکھاؤں گی سب لوگ کیا کہیں گے، کیا باتیں بنائیں گے؟ ذوالفقار صاحب ندامت سے سر جھکائے کھڑے تھے۔ ان کی پیشانی پر پسینے کے قطرے موتیوں کی طرح چمک رہے تھے۔ انہوں نے ہاتھ جوڑ کر بہن کے آگے معافی مانگی، آنکھوں میں نمی تیر رہی تھی۔ نور، ہم خود شرمندہ ہیں، ہمارا تو سب کچھ برباد ہو گیا، ہماری عزت، ہماری خوشیاں سب خاک ہو گئیں۔ نور النساء بیگم نے ہاتھ نچاتے ہوئے کمرے میں چکر لگایا، ان کی آنکھوں سے غصے کی چنگاریاں برس رہی تھیں۔ بھائی صاحب، یہ کوئی طریقہ نہیں ہوتا، اگر آپ کی بیٹی راضی نہیں تھی تو آپ نے حامی کیوں بھری تھی مجھے؟ کہاں سے دلہن؟ یہ کیسا دھوکہ؟ کیا آپ نے میرے بیٹے کے ساتھ یہ زیادتی کی ہے؟ آپ کو پتہ ہے رحمان نے مجھے منع کیا تھا، مگر ان کے خلاف جا کر میں نے یہ رشتہ کیا تھا، لیکن بدلے میں مجھے کیا ملا؟ دھوکہ، فریب۔ التمش کا چہرہ سفید ہو چکا تھا، وہ نظریں جھکائے خاموش کھڑا تھا، اس کے کندھے جھکے ہوئے تھے، دل میں شرمندگی اور دل گرفتگی کا طوفان آیا ہوا تھا۔ اس کے کولیگز اور دوست باہر کھڑے ہوئے تھے اور اس کے کانوں میں ان کی سرگوشیاں گونج رہی تھیں۔ اس کی عزت داؤ پر لگ چکی تھی۔ زہرا بیگم بھی ایک کونے میں کھڑی زاروں قطار رو رہی تھی، ان کی سسیاں کمرے میں گونج رہی تھیں، خاموشی کو چیر رہی تھیں۔ زنائشہ اپنے آنسو ضبط کرتے سر جھکائے کھڑی تھی۔ اس کا دل بھی اپنے ماں باپ کے درد سے بوجھل ہو رہا تھا۔ ہم کیا کریں نور؟ ذوالفقار صاحب کی آواز شکست خوردہ تھی۔ ہم نے اپنی بیٹی کو روکا، سمجھایا، مگر وہ اپنی ضد پر اڑ گئی، ہمیں کہیں کا نہیں چھوڑا، ہماری عزت کو مٹی میں ملا دیا۔ ہمارا دکھ تم سے بھی بڑا ہے، جبکہ اپنا رخ پھیر چکی تھی۔ ان کا بس نہیں چل رہا تھا کہ وہ کچھ کر گزریں، پورا گھر مہمانوں سے بھر گیا تھا، لیکن دلہن کہاں تھی؟ کسی کو کچھ پتہ نہیں تھا۔ التمش نے ایک گہری سانس لی اور قدم آگے بڑھائے تھے۔ ذوالفقار صاحب، جو ہاتھ جوڑ کر سر جھکائے رو رہے تھے، اس نے نہایت سنجیدگی سے ذوالفقار صاحب کے ہاتھوں کو مضبوطی سے تھام لیا اور ان کی جانب دیکھتے ہوئے بولا، ماموں جان، میں جانتا ہوں آپ کس اذیت سے گزر رہے ہیں، آپ کی بات 100% درست ہے، مگر اب بات صرف آپ کی نہیں رہی، میری عزت، میری امی کی عزت، میرے پورے خاندان کی عزت داؤ پر لگ گئی ہے۔ باہر میرا پورا ددھیال کھڑا ہے، میرے کولیگز، میرے افسران سب وہاں موجود ہیں، اگر بارات خالی واپس گئی تو صرف آپ کا ہی نہیں، ہمارا بھی جینا محال ہو جائے گا۔ ذوالفقار صاحب نے خاموش نگاہوں سے اسے دیکھا، ان کی آنکھوں میں بے بسی صاف جھلک رہی تھی۔ التمش نے زنائشہ کی طرف دیکھا، جو اب بھی ششدر کھڑی تھی۔ ماموں جان، التمش نے سنجیدگی سے بولنا جاری رکھا، اگر آپ مناسب سمجھیں، آپ ابھی بھی میرا نکاح زنائشہ سے کروا دیں۔ خاندان کی عزت بچانے کے لیے ہمیں کسی ایک کو قربانی دینی ہوگی۔ یہ الفاظ کمرے میں زلزلہ بن کر گونجے۔ زنائشہ کی ٹانگیں کپکپانے لگیں، اسے لگا زمین اس کے پیروں تلے سے نکل گئی ہو۔ 16 سال کی ننھی سی جان، جس نے ابھی خواب دیکھنے بھی شروع نہیں کیے تھے، یکدم زندگی کے ایک ایسے موڑ پر کھڑی ہو گئی جہاں واپسی کا کوئی راستہ نہیں تھا۔ نہیں، زنائشہ کے لبوں سے بمشکل نکلا، بابا میں اس کی آنکھوں میں آنسو بھر آئے، مگر الفاظ اس کے گلے میں اٹک گئے۔ زہرا بیگم نے اپنی بیٹی کو دیکھتے ہوئے بھرائی ہوئی آواز میں کہا، مگر وہ ابھی بہت چھوٹی ہے۔ لیکن ذوالفقار صاحب،
ہاتھ کے اشارے سے انہیں خاموش کروا گئے تھے اور التمش اور نور النساء بیگم کی جانب دیکھتے ہوئے بولے تھے، آپ دونوں باہر جائیں، میں دلہن کو لے کر آتا ہوں۔ ان کا لہجہ نہایت شفاف تھا، جبکہ زنائشہ کا دم نکلنے کے قریب آ گیا تھا۔ التمش کو اس نے ہمیشہ بڑے بھائی کے روپ میں دیکھا تھا۔ وہ اس سے 12 سال بڑا تھا، نہایت سلجھا ہوا، سنجیدگی سے بھرپور انسان، اور وہ ایک الاؤ والی لڑکی تھی جس نے صرف اور صرف زندگی کو ہمیشہ ہنسی مذاق میں گزارا۔ وہ ہمیشہ دماغ سے فیصلے لیتا تھا، جذباتی ہو کر کبھی معاملات کو بڑھاتا نہیں تھا۔ ابھی بھی وہ چپ چاپ اپنی ماں کو لے کر باہر چلا گیا تھا۔ فیصلہ لینا بے حد ضروری تھا، پورا خاندان جمع تھا، کافی مہمان آ چکے تھے، اگر نکاح نہیں ہوتا تو بہت بدنامی ہو سکتی تھی، اس لیے اس نے مصلحتاً فیصلہ کیا تھا۔ اب کمرے میں ایک گہری خاموشی چھا گئی تھی، باہر ہلکی ہلکی چہل پہل کی آوازیں سنائی دے رہی تھیں، لیکن اس کمرے میں جیسے وقت رک ہی گیا تھا۔ زنائشہ پلنگ کے کنارے کھڑی ہوئی تھی، آنکھوں میں خوف، بے یقینی اور آنسو تیر رہے تھے۔ زہرا بیگم صوفے پر بیٹھ گئی تھی، ان میں مزید کھڑے رہنے کی ساخت نہیں تھی۔ ان کی آنکھوں میں بے بسی اور کرب صاف جھلک رہا تھا۔ ذوالفقار صاحب کے چہرے پر بکھری پریشانی صاف عیاں تھی۔ وہ آہستہ آہستہ قدم اٹھاتے زنائشہ کے پاس آئے اور اس کے سر پر تھپکی دی۔ زنائشہ سوجی ہوئی آنکھوں سے اپنے باپ کو دیکھا۔ ذوالفقار صاحب کی آواز میں عجیب سا لرزہ تھا، ہماری عزت داؤ پر ہے، ہمیں اپنی عزت بچانی ہے، تمہیں یہ نکاح کرنا ہوگا۔ وہ نہایت سنجیدگی سے بولے تھے۔ زنائشہ بے یقینی سے اپنے باپ کی طرف دیکھا، پھر روتے ہوئے بولی، بابا، میں فرسٹ ایئر کی اسٹوڈنٹ ہوں، مجھے ابھی اپنی پڑھائی مکمل کرنی ہے، میں شادی نہیں کرنا چاہتی، میرے خواب ہیں، میں ابھی بچی ہوں۔ بابا، آپ خود کہتے ہیں لڑکیوں کی شادی چھوٹی عمر میں نہیں کرنی چاہیے، آپ میرے ساتھ ایسا کیسے کر سکتے ہیں؟ اس کی آواز میں معصومیت اور بے بسی بھر آئی تھی۔ اور التمش بھائی، وہ مجھ سے 12 سال بڑے ہیں، میں کیسے کر سکتی ہوں ان سے شادی؟ وہ تو میرے لیے ہمیشہ بڑے بھائی کی طرح رہے ہیں، آپ کو کیا ہو گیا ہے؟ بابا، زنائشہ نے معصومیت سے اپنے آنسوں کو صاف کرتے ہوئے کہا، باجی کی وجہ سے قربانی نہیں دے سکتی، میرا درد بھی سمجھنے کی کوشش کریں۔ ذوالفقار صاحب کی آنکھیں بھر آئیں، وہ لرزتی ہوئی آواز میں بولے، بیٹا، کبھی کبھی زندگی میں ایسے فیصلے کرنے پڑتے ہیں جو ہمارے دل کے خلاف ہوتے ہیں، کبھی کبھی ہمیں اپنے خوابوں کو قربان کرنا پڑتا ہے دوسروں کی عزت اور وقار کے لیے۔ انہوں نے اس کے ننھے ہاتھوں کو اپنے ہاتھوں میں لے لیا، اگر آج تم نے ہمت نہ کی تو ہم سب کی عزت خاک میں مل جائے گی۔ میں آپ اپنے رشتہ داروں، دوستوں، سب کے سامنے سر نہیں اٹھا سکوں گا۔ زنائشہ کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ بابا، میں آپ کو روتا ہوا نہیں دیکھ سکتی، اس نے سسکی بھر کر کہا۔ ذوالفقار صاحب نے اس کے ہاتھوں پر بوسہ دیا، بس ایک بار ہمت کر لو بیٹا، پھر سب سنبھل جائے گا، تمہاری ماں کی میری عزت بچ جائے گی، میں وعدہ کرتا ہوں التمش تمہیں خوش رکھے گا۔ زنائشہ کا دل ٹوٹ رہا تھا، اس کا معصوم دل اپنے خوابوں کو بکھرتا دیکھ رہا تھا، مگر باپ کی بے بسی ہاتھ جوڑتے ہوئے دیکھ کر وہ اپنی ساری ضد، سارے خواب دل میں دفن کر گئی۔ وہ دھیرے سے سر جھکا کر بولی، ٹھیک ہے بابا، میں تیار ہوں۔ وہ ایک اچھی بیٹی کی طرح اپنے ہر خواب، اپنی زندگی کا ہر گول
भुला गई थी। ज़ारा बेगम ने तड़प कर अपनी बेटी को सीने से लगा लिया और रोते हुए इसकी पेशानी चूम ली। जुल्फ़िकार साहब ने आसमान की तरफ देखा, एक लंबी सांस ली, जैसे कोई भारी बोझ इनके कंधों से हट गया हो। बाहर निकाह की तैयारियां मुकम्मल हो रही थी और अंदर एक मासूम बच्ची अपनी ख्वाहिशों का जनाजा उठाए जिंदगी की एक अनदेखे सफ़र की तरफ बढ़ रही थी, इस बात से बेखबर कि ये सफ़र इसके लिए बहुत ही दर्दनाक साबित होने वाला है। फिर वही हुआ था जो तय पाया था। लाउंज में सन्नाटा था, हर तरफ एक अजीब सी उदासी की फिजा छाई हुई थी। खुशियों के नगमे कहीं गुम हो गए थे। निकाह के लिए एक सादा सा स्टेज सजाया गया था, जिस पर सफ़ेद और सुनहरी फूलों की झालर लटक रही थी। बीचों बीच एक सोफ़ा रखा गया था, जिस पर जुनैशा को बिठा दिया गया था। इसके सर पर हल्का सा सुर्ख रंग का दुपट्टा इस अंदाज से डाल दिया गया था कि इसका आधा चेहरा भी छुप गया था। वो सर झुकाए बैठी थी, लब कँपा रहे थे, आंखें आंसू से भरी हुई थी। काजी साहब अपने सामने निकाह का रजिस्टर खोल कर बैठे थे। उनके चेहरे पर संजीदगी तारी थी। काजी साहब ने जुनैशा की तरफ देखा और नरमी से सवाल किया, बेटी, क्या आपको ये निकाह अपनी रजामंदी खुशी से कबूल है? जुनैशा ने एक लम्हे को सांस रोका। दिल जैसे पसलियों में कैद हो गया हो, हलक खुश्क हो गया था। इसने कँपकँपाती आवाज़ में बमुश्किल अल्फाज अदा करते हुए कहा, कबूल। लहजा लड़खड़ाया था, आंखें भीग गई थीं। काजी साहब ने रस्मी कार्रवाई पूरी करते हुए दोबारा और फिर तीसरी बार सवाल दोहराया। हर बार जुनैशा ने आंसू में भीगी लड़खड़ती आवाज़ में कबूल है कहा। फिर काजी साहब ने निगाह अल्तमश पर डाली। अल्तमश एक स्याह रंग की शानदार शेरवानी में मलबूस था। चेहरा सख्ती और संजीदगी का आईना बना हुआ था, आंखों में रब्त की चमक थी। काजी साहब ने सवाल दोहराया, क्या आपको ये निकाह खुशी और रजामंदी से कबूल है? अल्तमश ने बिना किसी झिझक के मजबूत आवाज़ में जवाब दिया, कबूल है। दूसरी बार और फिर तीसरी मर्तबा भी उसने वैसे ही वक़ार से कबूल है कहा। कमरे में मौजूद सभी लोग सांस रोके इस मंजर को देख रहे थे। ज़ारा बेगम आंखों में आंसू लिए हाथ उठाकर दुआएं मांग रही थी, जबकि जुल्फ़िकार साहब दिल के हाथ रखे खामोश खड़े थे। निकाह मुकम्मल होते ही जुनैशा को आहिस्ता से उठने का इशारा कर दिया गया। वो कँपकँपाते वजूद के साथ उठी, कदम लड़खड़ाते, मगर किसी ने सहारा नहीं दिया। उसे आहिस्ता आहिस्ता रुख़्सती के लिए तैयार किया गया। आंखों में आंसू, दिल में अजीब सी कसक लिए वो अपनी माँ के गले लगी। ज़ारा बेगम ने बेटी को सीने से लगाया, इसकी पेशानी को चूमा, डुबाई आंखों से उसे दुआएं दी। खाना वगैरह कुछ नहीं खाया गया था, बस रुख़्सती का ऐलान कर दिया गया था। जुल्फ़िकार साहब ने लरज़ते हाथों से बेटी के सर पर हाथ फेरा, जैसे आखिरी बार शफ़क़त का हक़ अदा कर रहे हों। खुश रहो बेटा, अल्लाह तुम्हें अपनी अमान में रखे। इनकी आवाज़ बढ़ गई थी। जुनैशा को आहिस्ता से अल्तमश के साथ ले जाया गया। वो सर झुकाए भारी कदमों से चलती रही। दरवाजे के पार इसकी नई ज़िंदगी इसका इंतज़ार कर रही थी, एक ऐसी ज़िंदगी जिसने इसके ख्वाब भी ना देखा था। आज एक नन्ही सी कली को जिम्मेदारियों के बोझ तले झुकाया जा रहा था, मगर सब की दुआएं इसके साथ थी। एक मुख्तसर मुसाफत तय करके वो लोग पानजादा वाला पहुंच गए थे। कोई रस्म अदा नहीं की गई थी, बस खामोशी से नूरुन्निसा ने मुलाज़िमीन के ज़रिए से उसे अल्तमश के कमरे में पहुंचा दिया था। रहमान साहब बहुत गुस्से में थे, उनकी वजह से ही तमाम काम जल्दी जल्दी किए गए थे। कमरे में हल्की हल्की गुलाब की
रची हुई थी। नर्म सा सुनहरी फानुस अपनी मदम रोशनी बखेर रहा था। बीचों बीच खूबसूरती से सजी हुई सेज पर गुलनाइशा बैठी थी। सुर्ख रूसी लिबास में लिपटी ज़ेवरात की हल्की खनक के साथ इसका मासूम सा चेहरा शर्म और घबराहट से सुर्ख हो रहा था। वो बार बार अपने हाथों को लदा हथेलियों को देखती और कभी दरवाजे की तरफ नजर दौड़ा लेती। दिल तेजी से धड़क रहा था, जैसे कोई कैद परिंदा आज़ादी के खौफ में हो। लेकिन अब एक चीज हैरानकुन थी, इसके होठों पर एक हल्की सी मुस्कुराहट थी। एक नई जिंदगी का ख्वाब इसकी पलकों पर धड़क रहा था। वो सोच रही थी कि अब सब कुछ ठीक हो जाएगा। वो जानती थी कि वो अब अल्तमश खानज़ादा की बीवी है। अब इसका सब कुछ वही है और यही चीज़ इसको अब यहाँ बैठने में हिम्मत दे रही थी। हाँ, वो खौफज़दा थी। आगे के मामलात का सोचकर इसकी हथेलियाँ भीग रही थी, मगर वो खुश थी। अल्तमश काफ़ी सुलझा हुआ इंसान था। वो उसे पसंद करती थी, एक आइडियल के तौर पर देखती थी, मगर इसकी बहन का था। लेकिन शायद कुदरत को कुछ और मंजूर था, इसलिए इसको मिल गया था। तो भला वो खुश क्यों न होती। अभी वो अपनी इस नई जिंदगी के हवाले से सोच ही रही थी, जब अचानक दरवाज़ा चरचराते हुए खुला। जुनैशा ने धड़कते दिल के साथ एक पल के लिए नजरें उठाईं। अल्तमश दरवाजे के पास खड़ा था। वो सियाह कुर्ता पजामा पहने, चेहरे पर अजीब सा सख्त तासुर सजाए संजीदगी से जुनैशा को देख रहा था। जुनैशा घबरा कर फौरन नजरें झुका गई। दिल की धड़कन और तेज हो गई थी। वो खुश थी, मुतमिन थी, लेकिन अब इसको देख कर इसकी हालत खराब हो रही थी। डर के मारे इसका दिल धड़कने लग गया था। अल्तमश ने दरवाजे पर खड़े खड़े गहरी सांस ली, फिर सर्द लहजे में बोला, मैंने तुम्हारे लिए बराबर वाला कमरा सेट करवा दिया है, तुम वहीं जाकर आराम करो, सुबह बात होगी। वो दो टोक लहजे में बोला था और अलमारी की तरफ बढ़ा था, ताकि कपड़े निकाल कर खुद भी पहन सके। सुकून से जुनैशा ने हैरत से सर उठाया, पलकें फड़फड़ाईं, जैसे इसके कानों पर यकीन न आया हो। क्या मतलब? उसने मासूमियत से थरथराती आवाज़ में पूछा। मैं तो आपकी बीवी हूँ, आपके साथ रहूँगी। वो बेख्तियार बोल गई थी, जानती थी कि गलत बात है, लेकिन भला आज से पहले भी न इसने अपना हक कभी छोड़ा था और न आज छोड़ने का इरादा रखती थी। वो उसका शौहर था और ये बात वो अब तस्लीम कर चुकी थी। बेशक जिन भी हालात में निकाह हुआ था, लेकिन वो बीवी थी और बीवियां अपने शौहर के साथ उनके कमरे में रहती हैं। ये बात उसे बहुत अच्छे तरीके से मालूम थी और इसी बारे में सोच सोच कर वो बहुत परेशान हो रही थी। इसकी मासूम इल्तिजा में एक नाजुक सी उम्मीद छुपी थी, मगर अल्तमश के चेहरे पर कोई नरमी न आई। उसकी आंखों में सर्द मोहरी वाज़ेह थी। तीखे लहजे में बोला, कौन सी बीवी? ये निकाह हालात का बोझ था। मैंने कोई दिल से शादी नहीं की, समझ आई तुम्हें? जाओ यहाँ से। वो एकदम सर्द हो गया था, गुस्सा सातवें आसमान पर पहुंचा था। जुनैशा की आंखें हैरत और सदमे से फैल गईं। उसने अपनी मेहंदी लगी उंगलियां मुट्ठी में दबाईं और कपकपाती आवाज में बोली, मगर मैंने तो दिल से आपके साथ शादी की है, अपना शौहर माना है। पापा ने कहा था आप मेरा सब कुछ है। अम्मी ने भी यही कहा कि मुझे आपके साथ रहना है, आपकी खिदमत करनी है। वो इस माँ के मुतालबे पर बहुत बुरी तरह घबरा गई थी। अल्तमश ने एक तल्ख हंसी हंसी, आंखों में गुस्सा और कर्ब भरा हुआ था। पापा ने जो कहा वो उनकी मजबूरी थी। मेरा दिल कुछ नहीं मानता। ना मैंने ये रिश्ता चाहा था, ना मैं इसे को कबूल करता हूँ। तुम अभी एक बच्ची हो, जाकर आराम करो।
صبح دیکھیں گے کہ کیا کرنا ہے۔ زنائشہ کی پلکیں بھیگ گئیں۔ اس نے دھیرے دھیرے اپنے آنسو پینے کی کوشش کی، مگر وہ حلق سے نیچے اترنے کی بجائے آنکھوں سے بہہ گئے۔ وہ تھکی تھکی چال سے اٹھی، دوپٹے کو سنبھالا اور بغیر کچھ کیے دھیرے قدموں سے دوسرے کمرے کی طرف بڑھ گئی۔ اتنے ارمان سجا کر وہ اس سیج پر بیٹھی تھی، کیا کچھ نہیں سوچ لیا تھا اس نے؟ مگر سب کچھ دھرا کا دھرا رہ گیا تھا۔ اس نے تو ایک دفعہ بھی اس کی طرف نظر بھر دیکھا بھی نہیں تھا، بھلا وہ محبت کہاں سے جتاتا؟ کمرے کا دروازہ بند ہوا تو التمش نے گہری سانس بھری اور آنکھیں موند لیں۔ زنائشہ کا ننھا سا دل پہلی ہی رات بوجھل ہو گیا تھا۔ ایک ایسی شروعات جس میں نہ مسکراہٹ تھی نہ خوشبو، بس ادھورے خوابوں کی ایک ٹوٹی ہوئی مالا تھی۔ وہ بے بس تھا۔ یہ انداز اس نے جان بوجھ کر نہیں اپنایا تھا، بس وہ تھک گیا تھا، اس لیے اس لہجے میں سرد پن شامل ہو گیا تھا۔ رات قطرہ قطرہ کر کے پگھلتی چلی گئی تھی۔ اگلی صبح کا سورج پوری آب و تاب سے روشن ہوا تھا۔ وہ کمرے میں جا کر خوب روئی تھی اور روتے روتے ہی کب سوئی اسے کچھ بھی پتہ نہیں چلا تھا۔ وہ کل رات کے ہی بھاری جوڑے میں ایک طرف سکڑی سمٹی پڑی تھی۔ اس کا دوپٹہ ایک طرف ڈھڑک گیا تھا۔ مہندی سے سجی انگلیاں بستر کی چادر کو مٹھی میں دبائے ہوئے تھیں، جیسے کسی انجانے خوف سے لپٹ گئی ہو۔ آنکھوں کے گرد ہلکی ہلکی سوجن تھی جو رات بھر کے رونے کا پتہ دیتی تھی۔ چند لمحے بعد دروازہ آہستہ سے کھلا اور نور النساء بیگم اندر داخل ہوئی۔ ان کی نظریں بیڈ پر سوئی ہوئی زنائشہ پر پڑیں۔ ایک لمحے کو ان کے چہرے پر نرمی بکھر گئی۔ وہ دھیرے دھیرے چلتی ہوئی اس کے پاس آئیں اور نرمی سے اس کے سر پر ہاتھ رکھا۔ گڑیا اٹھ جاؤ میری جان، دیکھو صبح ہو گئی ہے، نور النساء نے نہایت محبت بھرے لہجے میں کہا۔ زنائشہ نے نیند سے بوجھل آنکھیں کھولیں اور سامنے نور النساء بیگم کو دیکھ کر لمحے بھر کے لیے ڈر گئی۔ کل رات نور النساء کا بے غصہ ان کے ذہن میں ابھی تک موجود تھا۔ وہ جھٹکے سے اٹھ کر بیٹھ گئیں، نظریں جھکا لیں جیسے کسی غلطی پر معافی مانگنے کو تیار ہو۔ نور النساء بیگم نے مسکرا کر اس کا چہرہ ہاتھوں میں لیا۔ ارے ارے میری جان، کیوں گھبرا رہی ہو؟ میں ہی تو آئی ہوں اپنی گڑیا کو جگانے۔ یہ الفاظ اور ان کی نرمی زنائشہ کی آنکھوں سے آنسو نکال لائے۔ وہ بلک کر نور النساء کے سینے سے لگ گئی۔ پھوپھو، وہ ٹوٹتی ہوئی آواز میں بولی، مجھے گھر کی یاد آ رہی ہے۔ نور النساء بیگم نے اسے مضبوطی سے اپنے بازو میں لے لیا، اس کی پیٹھ تھپکی، بولی، ارے میری جان، سب کو یاد آتی ہے۔ پہلی رات تو ہر بیٹی کو اپنے گھر کی یاد آتی ہے، اپنے ماں باپ کی بہت یاد ستاتی ہے، مگر اب تمہارا گھر یہ ہے، میں ہوں تمہاری ماں جیسی، کوئی کمی محسوس نہیں ہونے دوں گی۔ زنائشہ نے سر اٹھایا، آنسوؤں سے بھیگی پلکوں سے انہیں دیکھا۔ دل تو چاہا کہ کہہ دے کہ وہ اصل میں کس درد میں مبتلا ہے، لیکن الفاظ گلے میں ہی اٹک گئے تھے۔ وہ خاموشی سے پھر ان کے سینے سے لگ گئیں۔ نور النساء نے ان کے بالوں میں ہاتھ پھیرتے ہوئے کہا، چلو اب میری اچھی بچی کی طرح جلدی سے کپڑے بدل لو، میں نے تمہارے لیے ناشتہ بنوایا ہے، تمہاری پسند کی کھیر بھی بنوائی ہے، تم نیچے آ جاؤ، ڈائننگ ٹیبل پر سب تمہارا انتظار کر رہے ہیں۔ زنائشہ نے ہلکی سی مسکراہٹ سے جانے کی ناکام کوشش کی۔ نور النساء نے مسکرا کر اس کے آنسو صاف کیے اور اس کے لیے نیا ہلکا سا لباس نکال کر بیڈ پر رکھ دیا۔ یہ پہن لو اور جلدی آ جانا، سب تمہارا انتظار کر رہے ہیں۔ یہ بول کر وہ نیچے کی طرف بڑھ گئی تھی تاکہ وہ سکون سے تیار ہو سکے۔ زنائشہ نے کپڑے اٹھائے، لیکن دل میں ابھی بھی ایک
अजब सी उदासी सिमटी हुई थी। वो जानती थी कि इस नए घर की हो चुकी है, मगर दिल के किसी कोने में अल्तमश का सर्द रवैया खराश की मानद बैठ गया था। आंखें भीगी मगर होठों पर हल्की सी मुस्कुराहट जबरदस्ती सजाए इसने खुद को संभाला और कपड़े तब्दील करने वॉशरूम की तरफ बढ़ गई थी। डाइनिंग टेबल पर सुकून और संजीदगी की फिजा छाई हुई थी। बड़े से लकड़ी के भारी भरकम टेबल के वसत में खुशबूदार खाने सजे थे, मगर कोई भी खाने में दिलचस्पी लेना नजर नहीं आ रहा था। रहमान साहब, जिनका सरापा रोब और इनके वकार की अलामत था, टेबल के सरबराही कुर्सी पर बैठे थे। इनके दाएं जानिब नूरुन्निसा बेगम थी और बाईं तरफ अल्तमश खामोश बैठा पहलू बदल रहा था। चेहरे पर सख्त संजीदगी तारी थी। उस लम्हे जुनाइशा नीचे उतरी, हल्के रंग का लिबास पहने, आंखों में नींद और उलझन की मिली जुली थकन थी, मगर फिर भी हिम्मत महतमा किए वो आहिस्ता आहिस्ता चलती हुई डाइनिंग टेबल के करीब आई। सलाम अलैकुम। इसने धीमी कपकपाती आवाज में सबको सलाम किया। नूरुन्निसा ने मुस्कुरा कर हाथ के इशारे से उसे अपने पास बुलाया। आओ बेटा, यहाँ आकर बैठो। उन्होंने जुनाइशा को अल्तमश के बराबर वाली कुर्सी पर बिठा दिया। अल्तमश एक लम्हे के लिए निगाह उठाकर उसे देखा, फिर फौरन नजरें चुराकर पहलू बदल लिया, जैसे कोई नापसंदीदा चीज करीब आ गई हो। जुनाइशा ने भी शर्मिंदगी से अपनी आंखें झुका लीं। न जाने क्यों उसे अपना आप बहुत मिसफिट लग रहा था। रहमान साहब ने गला खटकारा और गहरी नज़र से जुनाइशा को देखते हुए कहा, बेटा, हमें तुमसे एक अहम बात करनी है। जुनाइशा ने तेजी से सर झुका लिया। दिल धक धक करने लगा। जी बोलिए, वो हौले से बोली। महज उन्हें ही सानिया के कारनामे का इल्म नहीं था, बाकी उनकी फैमिली के 2 मेंबर को तो बता दिया गया था। अब उसे इनकी ही फिक्र सता रही थी। रहमान साहब ने चंद लम्हे जुनाइशा के झुके चेहरे को देखा, फिर संजीदा लहजे में बोले, कल रात जो भी हुआ वो तुम्हारे लिए भी आसान नहीं था और हमारे लिए भी नहीं। यकीन मानो बेटा, हमें ये सब कुछ बिल्कुल पसंद नहीं आया, लेकिन हालात ने हमें मजबूर कर दिया था। खानदान की इज्जत, लोगों की ज़बानें, हमें इज्जत बचाने के लिए ये कदम उठाना पड़ा। वो निहायत नरम लहजे में बोल रहे थे। जुनाइशा ने सर और ज्यादा झुका लिया। उंगलियां आपस में उलझने लगीं। न जाने क्यों उसे शर्मिंदगी महसूस होने लगी थी। रहमान साहब ने आहिस्ता से कहा, हमने बहुत सोचने के बाद ये फैसला किया है कि अगर तुम चाहो तो कुछ दिन के लिए अपने वालिदैन के घर चली जाओ। वहाँ रहकर सुकून से सोचो। जब तुम दिल से इस रिश्ते को कबूल करने के लिए तैयार हो जाओ तब वापस आ जाना। कोई ज़बरदस्ती नहीं है। तुम्हारी खुशी हमें सबसे ज़्यादा अजीज़ है। ये अल्फाज सुनकर जुनाइशा के चेहरे पर हैरानी की एक लहर दौड़ गई। उसने फौरन नज़रें उठाईं। एक नज़र रहमान साहब को देख लिया, एक अल्तमश को जो खामोश अपने हाथों की उंगलियां मरोड़ रहा था। जुनाइशा ने जल्दी से कहा, हालांकि वो बहुत परेशान लग रही थी। नहीं नहीं, मुझे नहीं जाना। वो सहम गई थी। वो अल्तमश के साथ खुश थी। इसका साथ पाकर खुद को बहुत मतबर समझ रही थी। ऐसे कैसे वो उसे छोड़कर जा सकती थी। इसकी आवाज़ थोड़ी ऊंची हो गई। आंखों में एक अनकही बेबसी झलकने लगी। मेरी शादी हो चुकी है। अगर मैं चली गई तो लोग बातें बनाएंगे। मैं यहीं रहना चाहती हूँ, यही अपने घर में। वो जानबूझकर बात गोल कर गई थी कि दिल में कुछ और। नूरुन्निसा बेगम ने मोहब्बत भरी नज़रों से उसे देखा। उनकी आंखों में नरमी उतर आई। अल्तमश ने एक पल को जुनाइशा की तरफ देखा, मगर
کچھ کہے بغیر نظریں موڑ لیں۔ رحمان صاحب نے گہری سانس لی اور نرم لہجے میں کہا، ٹھیک ہے بیٹا، اگر تم خود خوشی سے یہیں رہنا چاہتی ہو تو ہم تمہیں مجبور نہیں کریں گے۔ اللہ تم دونوں کا نصیب اچھا کرے۔ نور النساء بیگم نے آگے بڑھ کر زنائشہ کا ہاتھ تھاما اور شفقت سے دبایا۔ زنائشہ نے بمشکل اپنی آنکھوں میں ابھرتے آنسوؤں کو قابو میں رکھا اور سر جھکا لیا۔ خاموشی کی ایک ہلکی سی چادر پورے کمرے میں تن گئی اور زنائشہ دل ہی دل میں خود کو سمجھانے لگی کہ اب یہی اس کی دنیا ہے، اب یہی اس کا گھر ہے اور اس نے یہیں رہنا ہے۔ یہی اس کا گھر ہے۔ وہ خوش تھی، مطمئن تھی، بس چاہتی تھی تو اتنا کہ التمش اس کو سمجھ لے، اسے قبول کر لے۔ شام کے سائے آہستہ آہستہ ڈھلنے لگے تھے۔ پورے گھر میں ہلکی سنہری روشنی پھیلی ہوئی تھی۔ زنائشہ کمرے میں آئینے کے سامنے بیٹھی تھی۔ جب نور النساء بیگم نے اس کے پاس آئیں، انہوں نے زنائشہ کے لیے ایک بہت خوبصورت پیارا سا لباس نکالا تھا، ہلکا سا گلابی رنگ جس پر نازک کڑھائی ہوئی تھی۔ بڑی محبت سے انہوں نے اپنی ننھی دلہن کو تیار کرنا شروع کیا۔ بالوں کو خوبصورتی سے سیٹ کیا، ہلکا سا میک اپ لگایا اور پھر ہاتھ پکڑ کر اسے آئینے کے سامنے کھڑا کیا۔ ماشاء اللہ، میری بچی تو چاند کا ٹکڑا لگ رہی ہے، نور النساء نے مسکراتے ہوئے کہا اور اس کے ماتھے پر محبت سے بوسہ دیا۔ زنائشہ تھوڑا شرمائی، تھوڑا سا گھبرائی، نظریں جھکائے چپ چاپ کھڑی رہی۔ نور النساء بیگم نے اس کا ہاتھ تھاما اور نرمی سے بولی، چلو بیٹا، اب وقت آ گیا ہے کہ تم اپنے شوہر کے کمرے میں جاؤ، تم نے اس کا دل جیتنا ہے۔ یہ سنتے ہی زنائشہ نے چونک کر ان کی طرف دیکھا، آنکھوں میں ایک انجانی سی گھبراہٹ بھری۔ پھوپھو، میں اکیلی، وہ ہچکچاتے ہوئے بولی۔ نور النساء بیگم نے ہنس کر اس کا ہاتھ دباتے ہوئے کہا، نہیں میری جان، میں تمہیں خود لے کر چلوں گی، کوئی گھبرانے کی بات نہیں ہے۔ اور اگر تمہارا شوہر تمہیں دوبارہ یہاں بھیجے تو صاف کہہ دینا، اب تم وہیں رہو گی۔ جبکہ اس کا دل بھی ساختہ دھڑک اٹھا تھا۔ انہوں نے زنائشہ کو اپنے ساتھ لیا اور آہستہ آہستہ التمش کے کمرے کی طرف چل پڑیں۔ کمرے کے دروازے کے سامنے پہنچ کر نور النساء بیگم رکی اور زنائشہ کی طرف مڑیں۔ ان کے چہرے پر سنجیدگی اور شفقت دونوں جھلک رہی تھی۔ بیٹا دیکھو، انہوں نے نرمی سے بات شروع کی، التمش تمہارا شوہر ہے، تم دونوں کا رشتہ اب مضبوطی اور اعتماد پر قائم ہوگا۔ تمہاری بہن نے جو بھی کیا، جو بھی ہوا، وہ سب ماضی کی باتیں ہیں، ہم ماضی میں زندہ نہیں رہ سکتے، اب تمہیں آگے بڑھنا ہوگا۔ زنائشہ نے نظریں جھکائے، اثبات میں سر ہلا دیا، دل زور زور سے دھڑکنے لگا تھا۔ نور النساء بیگم نے اس کی ٹھوڑی کو ہاتھ سے تھام کر نرمی سے چہرہ اوپر کیا، تمہیں اپنے شوہر کے قریب جانا ہے، اس کے دل میں اپنی جگہ بنانی ہے، اسے اپنی محبت، اپنی موجودگی کا احساس دلانا ہے۔ مرد ہمیشہ اپنی بیوی کی توجہ چاہتا ہے، تمہاری موجودگی اسے سکون دے گی، یہ تمہاری کوشش ہونی چاہیے۔ میں چاہتی ہوں کہ بس اب تم اپنی زندگی شروع کر لو، جو ہونا تھا سو ہو چکا ہے، میں اب مزید دیری نہیں چاہتی۔ زنائشہ نے بمشکل اپنی کپکپاتی آواز کو قابو میں رکھتے ہوئے آہستہ سے کہا، جی پھوپھو، میں کوشش کروں گی۔ نور النساء نے شفقت سے اس کے سر پر ہاتھ پھیرا، شاباش میری بچی، بس دل سے نیت کر لو، اب یہ رشتہ نبھانا ہے، محبت دینا، احترام کرنا، اور وقت کے ساتھ سب ٹھیک ہو جائے گا میری بچی، سب ٹھیک ہو جائے گا، تم پریشان نہ ہو۔ زنائشہ نے گلے سے مسکرا کر ہاں میں سر ہلایا۔ دل میں کئی اندیشے تھے، کئی خوف تھے، مگر نور النساء بیگم کی باتوں نے اسے تھوڑا حوصلہ دیا تھا۔ پھر آہستہ آہستہ دروازہ کھولا گیا اور زنائشہ نرمی سے کمرے میں داخل ہوئی۔
دل میں دعا کرتے ہوئے کہ شاید یہ شروعات ایک نئی امید لے کر آئے۔ کمرہ خالی تھا، اس نے سکون کا سانس لیا تھا۔ وقت دھیرے دھیرے گزرتا جا رہا تھا۔ کبھی صوفے پر بیٹھ کر اس کا انتظار کرتی تو کبھی بستر پر لیٹ جاتی، لیکن اس کا کہیں نام و نشان نہیں تھا۔ وہ پریشان ہو رہی تھی۔ کمرے میں ہلکی سی مدھم روشنی جل رہی تھی۔ دیوار پر لگے گھڑیال نے ٹھیک 10 بجنے کا اعلان کیا تھا۔ جب دروازہ آہستگی سے کھلا، التمش بوجھل قدموں سے اندر داخل ہوا۔ اس کی تھکن زدہ آنکھیں لاشعوری طور پر بیڈ کی طرف اٹھیں اور پلکوں میں ایک لمحے کے لیے ٹھہراؤ آ گیا۔ سامنے نرم سا گلابی لباس پہنے زنائشہ معصومیت سے گہری نیند میں تھی۔ اس کے چہرے پر معصوم مسکراہٹ تھی جو دل کے کسی کونے کو نرم کر گئی تھی، مگر اگلے ہی پل التمش نے خود کو جھٹکا، سنجیدگی کی سخت چادر اوڑھ لی اور بھاری قدموں سے چلتا ہوا بیڈ کے قریب آیا۔ جھک کر زنائشہ کے نازک بازو کو تھاما اور جھنجھوڑتے ہوئے سخت لہجے میں کہا، زنائشہ اٹھو۔ زنائشہ نے چند لمحے حرکت نہیں کی، جیسے نیند کی گہری گرفت میں ہو، مگر پھر ہلکے ہلکے پلکیں لرزنے لگیں۔ وہ ہڑبڑا کر اٹھ بیٹھی اور الجھی الجھی نظروں سے التمش کو دیکھنے لگی۔ اس کی معصومیت بھری آنکھوں میں حیرانی اور خوف دونوں جھلک رہے تھے۔ التمش نے سرد آواز میں کہا، یہاں کیوں آئی ہو؟ میں نے صاف کہا تھا کہ تمہارا کمرہ برابر میں ہے، تمہیں وہاں رہنا چاہیے تھا۔ زنائشہ نے ایک لمحے کے لیے لب کاٹے، پھر ہچکچاتے ہوئے آہستگی سے التمش کا ہاتھ تھاما اور رندھی ہوئی آواز میں بولی، مجھے آپ کے ساتھ رہنا ہے، میں اکیلی نہیں رہ سکتی، پلیز مجھے آپ کے ساتھ رہنا ہے۔ اس کی آواز میں معصوم التجا تھی، مگر التمش نے نرمی دکھانے کی بجائے خود کو مزید سخت کر لیا۔ زنائشہ، اس نے اپنا ہاتھ چھڑاتے ہوئے سختی سے کہا اور بہت غصہ کیا، یہ سب چیزیں وقت کے ساتھ ہوتی ہیں، ابھی ان سب کی ضرورت نہیں ہے۔ تم سمجھنے کی کوشش کرو، تم بہت چھوٹی ہو، بہت نادان ہو، ابھی تمہارے لیے بہتر یہی ہے کہ اپنے کمرے میں رہو۔ وہ نہایت سنجیدگی سے اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے بول رہا تھا۔ زنائشہ کی آنکھوں میں نمی تیرنے لگی۔ وہ ضدی انداز میں بولی، مگر پھوپھو نے مجھے یہاں چھوڑا تھا، انہوں نے کہا تھا شوہر کے قریب رہنا چاہیے، شوہر کی خدمت کرنا بیوی کا فرض ہوتا ہے اور یہ اسے سکون بھی دیتا ہے۔ التمش نے ایک گہرا سانس لیا، جیسے خود پر قابو پانے کی کوشش کر رہا ہو۔ دیکھو زنائشہ، اس نے تھوڑا نرم مگر پھر بھی سنجیدہ انداز میں کہا، امی نے جو کہا وہ اپنی جگہ ٹھیک ہے، لیکن میں ابھی تیار نہیں ہوں اور نہ ہی یہ سب اتنی جلدی شروع ہونا چاہیے۔ تم ابھی سمجھ نہیں رہی ہو، مگر وقت کے ساتھ سمجھ جاؤ گی۔ زنائشہ نے آنسو ضبط کرتے ہوئے ایک بار پھر اپنی معصوم سی نظروں سے التمش کو دیکھا، مگر اس کے چہرے پر سختی جمی رہی۔ کل صبح تیار رہنا۔ التمش نے اپنا رخ موڑتے ہوئے کہا، میں تمہیں کالج میں چھوڑ آؤں گا، تمہاری کتابیں، یونیفارم، سب چیزیں منگوا لی ہیں، تمہارے گھر سے تمہاری پڑھائی متاثر نہیں ہونی چاہیے۔ زنائشہ کا دل بھر آیا، مگر اس نے کچھ نہ کہا، خاموشی سے نظریں جھکائیں اور آہستگی سے اٹھ کر دروازے کی طرف بڑھ گئی۔ دروازہ کھولنے سے پہلے ایک آخری بار پلٹ کر التمش کی طرف دیکھا، مگر وہ اب رخ موڑ کر کھڑکی کی طرف کھڑا ہوا تھا۔ ایک بے آواز آہ بھرتے ہوئے وہ کمرے سے باہر نکل گئی اور کورریڈور اور تنہا آنسو نکالتی چلی گئی۔ دل میں ان کہے سوالوں کا طوفان لیے اور امید کی ایک ننھی سی کرن تھامے کہ شاید ایک دن
ये दूरी ख़त्म हो जाए। मगर वो जानती ही नहीं थी कि इसकी ज़िंदगी में कितना खूबसूरत इंसान आया है जो अपने जज्बात मार कर सिर्फ इसकी फ़िक्र कर रहा है। वो अभी कम उम्र है, वरना कब वो उसे हासिल कर चुका होता। वक्त धीरे धीरे गुजरता जा रहा था। वो जैसे इसके वजूद से गाफिल हो गया था। सिर्फ कॉलेज छोड़ने जाता और लेने, इस मामले में इसने बिल्कुल कोताही नहीं की थी। आज मामूल का ही दिन था। जुनैशा अपने कमरे में पलंग पर बैठी, घुटनों के गिर्द बाजू लपेटे गहरी सोचों में गुम थी, जब अचानक फोन की घंटी बजी। उसने चौंक कर मोबाइल उठाया। स्क्रीन पर हीरा का नाम जगमगा रहा था। एक लम्हे को सोचा ना उठाए, लेकिन फिर दिल के हाथों मजबूर होकर कॉल रिसीव कर ली। हेलो जुनैशा मैडम। दूसरी तरफ से हीरा ने शरारती अंदाज में कहा, क्या हाल है, कैसी चल रही है नई नवेली दुल्हन की जिंदगी। जुनैशा ने एक हल्की सी उदास मुस्कुराहट लबों पे सजाई, मगर आवाज़ में खुशी लाने की कोशिश करते हुए बोली, ठीक हूँ, तुम सुनाओ। अरे छोड़ो मुझे, अपनी सुनाओ ना, अब तुम्हारी ज़िंदगी बड़ी रंगीन हो गई होगी। हीरा ने खुशी से छेड़ा, शोहर की मोहब्बत, इसके नाज लाड सब कुछ मिल रहा होगा। जुनैशा ने बमुश्किल हंसी दबाते हुए मुंह बनाया, कहाँ यार, कोई लाड कोई प्यार नहीं। क्या मतलब, हीरा ने हैरत से कहा। इतने हैंडसम शोहर के होते हुए भी जिंदगी बोर। जुनैशा ने गहरी सांस भरी, फिर थोड़ा झपकते हुए बोली, हीरा, वो मुझे देखना भी पसंद नहीं करते। उनका दिल कहीं और था, बस हालात के हाथों मजबूर होकर शादी करनी पड़ी। ओहो, ये तो बड़ी सीरियस बात है। हीरा ने फौरन संजीदा होते हुए कहा, तो क्या मतलब है कि वो तुम्हारे करीब भी नहीं आते। जुनैशा ने शर्मिंदगी से सर झुकाया, जैसे वो हीरा के सामने बैठी हो। आहिस्ता से बोली, नहीं, अलग कमरे में रहते हैं, बात भी बस ज़रूरत की करते हैं। कोई बात, कोई तवज्जो, कुछ भी नहीं। हीरा ने शरारती अंदाज में कहा लगाया, अरे भाई, ये तो बड़ी अजीब बात है। शादी हुई है और बंदा बीवी से दूर रहे। ये बात तो है। जुनैशा ने परेशानी से फोन सख्ती से थामा। क्या बात हो सकती है। देखो जुनैशा, हीरा ने थोड़ा राजदारी भरा लहजा अख्तियार करते हुए कहा, ये तो बहुत वाज़ेह हो सकता है, तुम्हारा शौहर यानी माजरत के साथ कहीं न मर्द न हो। जुनैशा का सांस रुक गया। वो पलकें झपकना भूल गई। क्या क्या कह रही हो हीरा, वो घुटी घुटी आवाज़ में बोली। अरे यार, बुरा मत मनाना, मैं तो वैसे ही बात कर रही हूँ। हीरा ने जल्दी से कहा, लेकिन सोचो, अगर आदमी शादी के बाद अपनी बीवी से दूर भागता है, करीब नहीं आता, तो दिल से कहीं और होता है, या फिर उसे कोई मसला होता है। और तुम कह रही हो कि इनकी पहली मोहब्बत कोई और थी, तो वो दिल की बात हुई, मगर जिस्मानी फासला, वो अजीब है जुनैशा, ये बड़ा मसला है। जुनैशा की आंखें बाहर आईं। उसने बमुश्किल अपनी आवाज़ काबू में रखते हुए कहा, लेकिन वो तो बाहर से बिल्कुल ठीक लगते हैं, मजबूत, हशाश बशाश, जाहिर है, ज़ाहिरी हालत से कोई कैसे जान सकता है। हीरा ने फलसफियाना अंदाज में कहा, असल मसले तो अंदर के होते हैं, और फिर ऐसे मर्द अपनी कमज़ोरी छुपाने के लिए ज़्यादा सख्त बन जाते हैं। जुनैशा के हाथ कांपने लगे। तो क्या मैं सारी ज़िंदगी ऐसे ही रहूँगी। उसने टूटती हुई आवाज़ में पूछा। अरे नहीं पागल, हीरा ने फौरन कहा, तुम मुझसे बात करो साफ लफ्ज़ों में, या तो वो नहीं तुम्हें सचमुच बताए, या फिर तुम्हें कोई फैसला करना पड़ेगा। तुम इतनी छोटी हो, तुम्हारी पूरी ज़िंदगी पड़ी है। जुनैशा यूँ बर्बाद खुद को नहीं कर सकती अपनी जवानी। जुनैशा ने नम आँखों से छत को देखा। दिल के अंदर अजीब सा तूफान बर्पा हो गया था। ठीक है, उसने मध्यम आवाज़ में कहा,
میں کچھ سوچوں گی۔ فون بند ہوا تو کمرے میں ایک گہری خاموشی چھا گئی۔ زنائشہ نے سر گھٹنوں میں چھپا لیا اور خاموشی سے رونے لگی۔ ہیرا کے الفاظ اس کے دماغ میں گونج رہے تھے۔ ایک دن کی بے یقینی اور بے بسی اس کے دل میں گھر کر گئی۔ وقت اور تیزی سے گزر رہا تھا، لیکن یہ بات اس کے ذہن میں پنجے گاڑ کر بیٹھ گئی تھی۔ کئی بار اس نے نور النساء بیگم سے بھی اس بات کا ذکر کرنے کی کوشش کی تھی، مگر ہر بار سہم جاتی، کہیں انہیں برا نہ لگ جائے۔ شادی کے بعد اب تک کوئی دعوت نہیں کی گئی تھی۔ کچھ عرصے کے بعد ولیمہ کینسل کر دیا گیا تھا۔ اسی لیے آج چھوٹی سی دعوت کا انتظام کیا گیا تھا۔ گھر آج روشنیوں سے جگمگا رہا تھا۔ پورے ہال میں مہمانوں کی چہل پہل، قہقہوں کی آواز اور کھانے کی خوشبو ہر سو پھیلی ہوئی تھی۔ عورتوں کی الگ محفل، جہاں رنگین کپڑوں میں سجی سنوری خواتین خوش گپیوں میں مصروف تھیں۔ مرد حضرات صحن میں الگ بیٹھے تھے۔ زنائشہ بھی ہلکے گلابی رنگ کی فراق میں سادہ سی جیولری کے ساتھ ایک کونے میں سہمی سی بیٹھی تھی۔ کبھی کبھی مسکرا دیتی، مگر آنکھوں میں چھپی بے چینی صاف جھلک رہی تھی۔ اسی دوران ایک خاتون زنائشہ کے پاس آ کر بیٹھ گئیں۔ بیٹا کیسی ہو؟ انہوں نے نرمی سے پوچھا۔ زندگی کیسی گزر رہی ہے؟ التمش بیٹا تمہیں خوش تو رکھتا ہے؟ زنائشہ نے ایک پل کے لیے آنکھیں جھپکیں، پھر جیسے دل کا غبار باہر نکلنے کو بےتاب ہو گیا، وہ تھوڑا آگے جھک کر بولی۔ آواز قدرے بلند تھی۔ کیا خوش رکھیں گے؟ وہ تو مرد ہی نہیں ہیں۔ وہ مجھے کیا پیار دیں گے، کیا خوش رکھیں گے؟ یہ جملہ اتنا زور سے نکلا کہ پاس بیٹھی چند خواتین چونک گئیں۔ رامین آپی نے گونجتے ہوئے کہا، کیا کہہ رہی ہو بیٹا؟ ہوش میں ہو؟ مگر زنائشہ جیسے رکی ہوئی نہیں، دل کی بھڑاس نکال رہی تھی۔ جی بالکل ہوش میں ہوں۔ انہوں نے الگ کمرہ دیا ہوا ہے مجھے، قریب آنے کی تو بات ہی چھوڑ دیں، مجھے توجہ سب تو دور کی بات ہے، جیسے میں کوئی بوجھ ہوں ان پر۔ اس کی آواز میں تلخی واضح تھی۔ التمش جو اپنی ماں کو بلانے ہال کی طرف آیا تھا، زنائشہ کی یہ باتیں سنتے ہوئے دروازے پر ٹھنک گیا تھا۔ اس کی آنکھیں حیرت سے پھیل گئیں اور چہرہ غصے سے سرخ ہو گیا، مگر وہ ساکت کھڑا سننے لگا۔ رامین آپی نے زنائشہ کو سختی سے گھورا۔ زنائشہ ایسے بات نہیں کرتے اپنے شوہر کے بارے میں، ابھی وقت لگا ہے، ہو سکتا ہے وہ ابھی ناراض ہو۔ مردوں کا غصہ ٹھنڈا ہونے میں وقت لگتا ہے، تمہیں سمجھداری دکھانی چاہیے۔ مگر زنائشہ جیسے سنی انسنی کرتے ہوئے بولتی رہی، کیا وقت لگے گا آپی؟ شادی کو 1 مہینہ ہونے کو آیا، نہ کوئی محبت نہ کوئی بات چیت۔ سچ یہ ہے کہ وہ مرد ہی نہیں، اگر ہوتے تو کب کے مجھے اپنا چکے ہوتے۔ خواتین آپس میں نظریں بدلنے لگیں۔ کچھ ہونٹوں پہ انگلی رکھ کر زنائشہ کو چپ ہونے کا اشارہ کرنے لگیں۔ رامین آپی نے ایک بار پھر سے اسے سمجھانے کی کوشش کی، بیٹا زبان سنبھالو، یہ تمہاری اپنی عزت کا سوال ہے۔ باہر جا کر کسی نے سنا تو لوگ باتیں بنائیں گے، اور جو بھی ہو تمہیں اپنے شوہر کی پردہ پوشی کرنی چاہیے۔ عورت کا اصل زیور اس کی زبان کی حفاظت ہوتی ہے۔ زنائشہ نے بے بسی سے کہا، پردہ پوشی کیسے کروں آپی؟ کیا جھوٹ بولوں؟ کیا دنیا کو دکھاؤں کہ میں خوش ہوں، جبکہ اندر سے ٹوٹ رہی ہوں؟ رامین آپی نے گہری سانس لی، اسے نرم لہجے میں سمجھانے کی کوشش کی، بیٹا برداشت کر لو، دعا کرو، اللہ بہتری کرے، ابھی تم بچی ہو، نادان ہو، وقت کے ساتھ سب ٹھیک ہو جائے گا، ابھی ایسی باتیں کرنا مناسب نہیں۔ مگر زنائشہ اپنی بات پر اڑی رہی، میں سچ بول رہی ہوں رامین آپی، سچ۔ یہ سن کر التمش کا چہرہ اور سخت ہو گیا۔ اس نے دانت پیستے ہوئے مٹھیاں بھینچیں اور پلٹ کر غصے سے صحن کی طرف
वापस चल दिया। कदमों की चाल तेज और बेरहम थी। इसका दिल जैसे आग बन चुका था। अंदर एक अजीब तूफान उठा था, जैसे वो बड़ी मुश्किल से दबा रहा था। जुनाइशा अपनी बातों का असर अभी महसूस ही नहीं हुआ था, मगर आज वो एक ऐसी लकीर खींच चुकी थी जिसे मिटाना अब आसान नहीं था। मेहमानों की वापसी तकरीबन रात 11 बजे के करीब हुई थी। जाते जाते रामीन आपी से अच्छा खासा लेक्चर देकर गई थी, जिस पर वो सिर्फ और सिर्फ आड़े तिरछे मुँह ही बना के रह गई थी, मगर इस बात से बिल्कुल ही गाफिल थी कि आज इसके साथ क्या होने वाला है। जुनैशा कपड़े तब्दील करके हल्की सी मुस्कुराहट लिए कमरे में दाखिल हुई। अभी वो दरवाज़ा बंद ही कर रही थी कि इसकी नज़र सीधे बिस्तर पर बैठे अल्तमश पर पड़ी। दिल एकदम जोर जोर से धड़कने लगा। अल्तमश का अंदाज़ा ऐसा था जैसे वो बहुत देर से किसी फैसले पर सोच रहा हो। जुनैशा के कदम वहीं मंजमद हो गए। अचानक अल्तमश खड़ा हुआ। जुनैशा ने एक कदम हटाया, मगर इससे पहले कि वो कुछ समझ पाती, अल्तमश ने तेज़ी से इसका नाजुक सा बाजू थाम कर उसे अपनी तरफ खींच लिया। जुनैशा का सांस अटक गया, दिल जैसे हलक में अटक गया। और डरने की ज़रूरत नहीं जुनैशा खान, अल्तमश की आवाज़ में बिजली सी चमक थी। मैंने तुम्हें बच्ची समझकर छोड़ दिया था, हर बार खुद को रोका था, अपने गुस्से को दबा दिया था, लेकिन तुमने क्या किया जुनैशा? हिचकिचाते हुए नज़रें झुकाई, कांपती पलकों के नीचे से बहती नमी छुपाना चाही, मगर कामयाब ना हो सकी। तुम्हारे लिए ही मैंने तुम्हारे करीब नहीं आया था, इसीलिए कि तुम अभी उम्र में छोटी हो, ना समझ हो। मेरे बाबा ने कहा था कि तुम्हें तुम्हारे माँ बाप के घर रहने दो जब तक तुम बड़ी नहीं होती। अल्तमश का हाथ सख्ती से इसके बाजू को जकड़ने लगा था, जैसे अपने गुस्से को इसकी गिरफ्त में उतार रहा हो। और तुमने क्या किया? वो तंजिया हंसा, आंखों में नमी की बजाय आग दहक रही थी। लोगों के सामने कहती फिर रही हो कि मैं मर्दी नहीं हूँ। जुनैशा, तुम्हें अंदाज़ा भी है तुमने क्या कहा? जुनैशा की हिचकी बंध गई और वह मुश्किल बोल पाई। मुझे पता नहीं था अल्तमश, मुझे अपनी दोस्त की बातों में आकर चुप को धाड़ा। 2 माह, सिर्फ 2 माह। अगर इसके बाद तुम हामिला न हुई तो मेरा नाम अल्तमश खानज़ादा नहीं। इसके लहजे में ऐसी दहशत थी कि जुनैशा का दिल दहल गया था। तुम चाहती हो कि तुम्हारे करीब आऊँ? वो तंज से बोला। आज तुम्हारी ये ख्वाहिश भी पूरी होगी और कल से दुनिया भी देखेगी कि जुनैशा खानज़ादा तुम सिर्फ नाम की बीवी नहीं होगी, तुम सच में मेरे वजूद की तहकीक होगी। जुनैशा रोने लगी, पूरी तरह कांपने लगी। उसने दोनों हाथ जोड़कर इल्तिजा की, नहीं अल्तमश, प्लीज़ मुझे माफ़ कर दें, मुझे समझ नहीं थी, मैं बचपने में कह गई थी, मेरी दोस्त ने बहकाया था, खुदा के लिए माफ़ कर दें। अल्तमश ने सख्ती से इसके चेहरे को थामकर अपने करीब किया, इसकी आंखों में आंखें डालकर देखा। जुनैशा के आंसू मुसलसल बह रहे थे, उसका पूरा वजूद कँपा रहा था, वो बहुत घबरा रही थी। लम्हे भर के लिए अल्तमश का दिल जैसे किसी ने मुट्ठी में ले लिया हो। वो जिस शिद्दत से आया था, उस शिद्दत के साथ जुनैशा की मासूमियत दीवार बन गई। अल्तमश की गिरफ्त नरम पड़ने लगी। उसने एक गहरा सांस लिया, जैसे खुद को मुश्किल से संभाल रहा हो। फिर आहिस्ता से इसके चेहरे पर हाथ फेर कर बोला, जुनैशा, मैं तुम्हें तकलीफ़ नहीं देना चाहता था, मैं तुम्हें टूटते हुए नहीं देख सकता। वो आहिस्तगी से इसके आंसू साफ करने लगा। जुनैशा ने आंखें बंद कर ली, जैसे ये लम्हा इसकी सिस्कियों में कहीं मदम हो रहा हो। सॉरी, अल्तमश की आवाज़ बदली हुई रुंधी हुई थी, मैं तुमसे नाराज़ हूँ, लेकिन तुम्हें नुकसान पहुँचाकर नहीं।
जुनैशा, तुम अभी छोटी हो, तुम्हारी आंखों में जो ख्वाब हैं उन्हें टूटने नहीं दूंगा। वह आहिस्ता से झुककर इसके माथे पर एक नर्म बोसा देकर बोला, बस अब रोना बंद करो, तुम मेरी जिम्मेदारी हो और मैं तुम्हें टूटने नहीं दूंगा। जुनैशा ने सिसकियां दबाते हुए सर उस बात में हिलाया और फिर खामोशी से उसके सीने से लग गई। अल्तमश ने मजबूती से उसे अपने बाजू के असार में ले लिया, जैसे सारे दर्द, सारी गलतफहमियां उन लम्हात में बह गई हों। वो गुस्से का बहुत तेज था, लेकिन उनके साथ जो उसे पसंद न हो वो जुनैशा को पसंद करता था। शादी की रात में ही इसका दिल धड़का चुकी थी। जो लड़की इज्जत की खातिर अपने माँ बाप का सोच सकती है वो कितनी अच्छी होगी। ये ख्याल ही इसके दिल में इसके लिए मोहब्बत पैदा कर गया था, मगर सिर्फ वो इसकी 18 साल का होने का इंतज़ार कर रहा था। मगर वो नादान इस बात को समझना नहीं चाहती थी, मगर आज वो अच्छी तरह से ये बात जान गई थी कि इसके इरादे क्या हैं। कमरे में एक अजीब सी खामोशी छा गई थी, लेकिन इस खामोशी में अब खौफ नहीं बल्कि तहफ़्फ़ुज़ का एहसास गूंज रहा था। वो टूटे दिलों के ने शायद पहली बार एक दूसरे की धड़कनें सुनी थी और एक नई शुरुआत होने जा रही थी। मोहब्बत और मुकम्मल ज़िंदगी की कहानी अच्छी लगे तो कहानी को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा।